अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका ने कहा है कि वो कश्मीर के तनाज़े पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की हिमायत करता है। भारत ने पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो नई दिल्ली के साथ अपने सिफारती ताल्लुकात महदूद करने के फैसले पर नज़र षानी करे। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला नहीं है, बल्कि ये एक बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा मसला है। और पाकिस्तान के वज़ीर बराए रेलवे शेख रशीद अहमद ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान चलने वाली ट्रेन सर्विस समझौता एक्सप्रेस को मुअत्तल करने का ऐलान किया है। दूसरी जानिब पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल ने कहा है कि भारत के साथ सिफारती ताल्लुकात महदूद करने के बावजूद बातचीत का रास्ता खुला है। शेख रशीद अहमद ने वॉइस ऑफ अमेरिका से एक इंटरव्यू में कहा है कि भारत की जानिब से उठाए गए हालिया इंतहाई इक़दामात ने कश्मीर में जारी आज़ादी की तहरीक का नक्शा बदल दिया है। जम्मू कश्मीर की निम खुद मुख्तार हैसियत ख़त्म किए जाने के बाद भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में चौथे रोज़ भी कर्फ्यू नाफिज है, जबकि हुक्काम ने 500 से ज़ायद अफराद को हिरासत में ले लिया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की बेटी मरियम नवाज को कौमी एहतसाब ब्यूरो ने गिरफ्तार कर लिया है। अफ़गान तालिबान के रहनुमा हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा ने अफ़गान अमन माहिदे पर गैर यकीनी फैलाने का इल्ज़ाम अमरीका पर आयद किया है। काबुल में पाकिस्तान के सफ़ीर ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कश्मीर पर हालिया कशीदगी अफ़गानिस्तान के अमन अमल पर मनफी असरात मुरतब नहीं करेगी। और अमरीकी रियासत मिसिसिपी में खुराक तैयार करने वाले कारखाने पर हमले में तकरीबन 700 गैर कानूनी तारिकीन वतन को वफाकी एहलकारों ने गिरफ्तार कर लिया है। ये थी 6 सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अमेरिका ने कहा है कि वो कश्मीर के तनाज़े पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात की हिमायत करता है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक अमरीकी महकमा ख़ारजा के एक तर्जुमान ने बुध को अपने बयान में कहा कि जम्मू कश्मीर की सूरत हाल पर पाकिस्तान और भारत पुरअमन रहें और तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। जम्मू कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे से मुताल्लिक़ भारत के फैसले पर अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की खारजा उमूर की कमेटी के चेयरमैन और सेनेट की खारजा ताल्लुकात कमेटी के सीनियर रुकन ने जुमेरात को पाक भारत कशीदगी पर मुश्तरका बयान जारी किया है। दोनों अरकान कांग्रेस ने अपने बयान में कहा है कि पाकिस्तान को लाइन ऑफ कंट्रोल के पार दरअंदाजी जैसी इंतकामी जारहियत से बाज रहना चाहिए और अपनी सरजमीन पर मौजूद दहशतगर्दों के ठिकानों के खिलाफ काबिल अमल कार्रवाई करनी चाहिए। भारत ने पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो नई दिल्ली के साथ अपने सिफारती ताल्लुकात महदूद करने के फैसले पर नजर षानी करे। भारत की वजारत ख़ारजा ने जुमेरात को एक बयान जारी किया है जिसमें कहा गया है कि ऐसी इत्तलात मिल रही हैं कि पाकिस्तान ने भारत के साथ दोतरफा ताल्लुकात को यकतरफा तौर पर महदूद करने का फैसला किया है। भारतीय वजारत ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान के इस इक़दाम का मकसद दुनिया के सामने दोतरफा ताल्लुकात की ख़तरनाक तस्वीर पेश करना है। बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान ने अपने फैसलों के जो जवाब पेश किए हैं वो ज़मीनी हक़ाइक़ से मुताबिकत नहीं रखते। दरियासना भारत की सुप्रीम कोर्ट ने कश्मीर की खुसूसी हैसियत से मुताल्लिक़ आइन की दफ़ा 370 की मनसूखी के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर फौरी समाअत से इनकार कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक दूसरे केस में कांग्रेस के रहनुमा तहसीन पूनावाला की इस उज़रदारी की भी फौरी समाअत से इनकार कर दिया है, जिसमें भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में कर्फ्यू, आमदरफ्त, टेलीफोन, इंटरनेट और न्यूज़ चैनलों पर पाबंदी को चैलेंज किया गया था। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला नहीं है, बल्कि ये एक बैनुल-अक़वामी तौर पर तस्लीम शुदा मसला है और भारत की तरफ से कश्मीर की आइनी हैसियत को तब्दील करने के इक़दाम के बाद उनके बकौल पाकिस्तान ने इस मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में ले जाने का फ़ैसला किया है। इस बारे में तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे।
اور پاکستان کے وزیر برائے ریلوے شیخ رشید احمد نے پاکستان اور بھارت کے درمیان چلنے والی ٹرین سروس سمجھوتا ایکسپریس کو معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ دوسری جانب پاکستانی دفتر خارجہ کے ترجمان محمد فیصل نے کہا ہے کہ بھارت کے ساتھ سفارتی تعلقات محدود کرنے کے باوجود بات چیت کا راستہ کھلا ہے اور پاکستان سکھ یاتریوں کے لیے زیر تعمیر راہداری منصوبے کو جاری رکھے گا۔ شیخ رشید احمد نے اسلام آباد میں ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ پاکستان کا دل کشمیر کے ساتھ دھڑکتا ہے اور ہم کشمیر کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے کشمیر سے متعلق عالمی اداروں کی قراردادوں کی خلاف ورزی کی ہے۔ پاکستان کے دفتر خارجہ کے ترجمان محمد فیصل نے کہا ہے کہ بھارت کے ساتھ سفارتی تعلقات محدود کرنے کے باوجود بات چیت کا راستہ کھلا ہے اور پاکستان سکھ یاتریوں کے لیے زیر تعمیر راہداری منصوبے کو جاری رکھے گا۔ پاکستان کے دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ پاکستان نے بھارت کے لیے فضائی حدود بند نہیں کی ہیں۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ پاکستان تمام مذاہب کی احترام کرتا ہے اور اس نے مذاکرات سے کبھی انکار نہیں کیا۔ اسلام آباد نئی دہلی کے ساتھ کشمیر سمیت تمام متنازع معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے کو تیار ہے۔ اور اسلام آباد میں وائس آف امریکہ کو دیے گئے ایک انٹرویو میں شیخ رشید کا کہنا تھا کہ بھارت کی جانب سے اٹھائے گئے حالیہ انتہائی اقدامات نے کشمیر میں جاری آزادی کی تحریک کا نیا نقشہ بنا دیا ہے۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ کشمیریوں کی جدوجہد اب سری نگر تک نہیں رہے گی بلکہ اتر پردیش تک جائے گی۔ کشمیر میں مسلح جدوجہد کے دوبارہ ابھرنے کے نتیجے میں بھارت پاکستان پر الزامات لگائے گا۔ جموں و کشمیر کی نیم خود مختار حیثیت ختم کیے جانے کے بعد بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں چوتھے روز بھی کرفیو نافذ ہے، جبکہ حکام نے 500 سے زائد افراد کو حراست میں لے لیا ہے۔ وادی میں انٹرنیٹ اور ٹیلی فون سروسز جمعرات کو بھی بند ہیں اور بیشتر بڑی سڑکوں سے ٹریفک غائب ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق بھارت کشمیر کے صدر مقام سری نگر کی بیشتر مرکزی شاہراہوں پر سیکیورٹی اہلکاروں نے ہر چند 100 میٹر کے بعد ناکے لگائے ہوئے ہیں۔ وادی میں تعلیمی ادارے، بازار اور ذرائع نقل و حرکت بند ہیں اور مقامی لوگوں کو صرف اشد ضرورت کے تحت ہی گھروں سے نکلنے کی اجازت ہے۔ AFP کے مطابق بھارت کے سیکیورٹی فورسز نے کشمیر میں گزشتہ رات چھاپہ مار کارروائیوں کے دوران مزید 500 افراد کو حراست میں لیا ہے، جن میں مقامی سیاسی رہنما، سماجی کارکنان، یونیورسٹیوں کے پروفیسر اور علیحدگی پسند شامل ہیں۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق ان افراد کو سری نگر، بارہمولہ اور دیگر علاقوں سے حراست میں لیا گیا ہے۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق کشمیر کے برعکس جموں میں صورتحال نسبتاً پرامن ہے۔ بھارتی خبر رساں ادارے رائٹرز کا کہنا ہے کہ کشمیر میں پولیس اور نیم فوجی دستوں کے ہزاروں اہلکار تعینات ہیں۔ افغان طالبان کے رہنما ہیبت اللہ اخندزادہ نے افغان امن معاہدے پر غیر یقینی پھیلانے کا الزام امریکہ پر عائد کیا ہے۔ ہیبت اللہ اخندزادہ نے کہا ہے کہ امریکہ طالبان کے ساتھ ہونے والے ممکنہ امن معاہدے پر غیر یقینی کی صورتحال اور خدشات پیدا کر رہا ہے۔ جمعرات کو عید الاضحیٰ کے لیے جاری ایک پیغام میں امریکی حکام کو مخاطب کرتے ہوئے اخندزادہ نے کہا کہ طالبان امریکہ کے ساتھ انتہائی سنجیدگی اور خلوص سے 18 سالہ جنگ کے خاتمے کے لیے مذاکرات میں مصروف ہیں، جبکہ مذاکرات کے دوران امریکہ کی جانب سے بے رحمانہ حملے بڑھے ہیں جن میں شہری علاقوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ کابل میں پاکستان کے سفیر نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشمیر پر حالیہ کشیدگی افغانستان کے امن عمل پر منفی اثرات مرتب نہیں کرے گی۔ سفیر زاہد نصر اللہ خان نے پاکستان کے اپوزیشن سیاستدان شہباز شریف کے حالیہ بیان کو ان کا ذاتی نظریہ قرار دیا، جس میں انہوں نے کشمیر کے مسئلے کو افغانستان کے امن عمل سے جوڑا تھا۔ شہباز شریف نے پارلیمنٹ میں تقریر کرتے ہوئے کہا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ کشمیر شعلوں میں جل رہا ہو اور افغانستان میں امن ہو۔ افغان اتحادی حکومت کا کہنا ہے کہ پاکستان کو بھارت سے اپنے معاملات کو افغان امن سے نہیں جوڑنا چاہیے۔ امریکی ریاست مسیسپی میں خوراک تیار کرنے والے کارخانے پر حملے میں تقریباً 700 غیر قانونی تارکین وفاقی اہلکاروں نے گرفتار کر لیا ہے۔ پچھلے 10 سال میں یہ سب سے بڑی ایسی کارروائی ہے۔ مشتبہ افراد کو مسیسپی کے 6 قصبوں سے گرفتار کیا گیا، جبکہ ان کے دوست اور رشتہ دار ان کی رہائی کے لیے نعرے لگاتے رہے۔ بدھ کے روز گرفتار کیے جانے والے زیادہ تر تارکین کا تعلق لاطینی امریکہ سے ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ نے دوسرے
دو سرکاری اداروں کو حکم دیا ہے کہ جب تک نظر ثانی مکمل نہیں ہو جاتی اربوں ڈالر مالیت کی غیر ملکی امداد منجمد کر دی جائے، جبکہ کانگریس ان رقوم کی فراہمی کی منظوری دے چکی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔